سبحانه سبحانه تعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين صدق الله العلي العظيم صلوات بر محمد وآل بيت محترم سامعین میں جناب کے سامنے سورہ مبارکہ شعراء کی ایک آیت مجیدہ پڑھنے کا شرف حاصل کیا اس سورہ شعراء قرآن حکیم کے اس ویلے 19ویں سورج پارج موجود ہے جڑی آیت مجیدہ میں جناب کے سامنے پڑھی یہ آیت مجیدہ سورہ مبارکہ شعراء کی 109 نمبر آیت ہے 127 نمبر کی اے ہی آیت 145 نمبر کی اے ہی آیت اور 180 نمبر کی اے ہی آیت میں جناب کے سامنے پڑھی خالق اکبر نے ایک سورت مبارکہ وچ کئی مرتبہ اس آیت مجیدہ نوں نازل کرن دی ضرورت محسوس فرمائی یہ مختلف اوقات وچ ایسے حالات پیدا ہوئے نبیاں دے سامنے کہ ہر نبی ایک جیسا جواب دینا پیا ہے اس واسطے یہ آیت ایک لفظ بھی ہوئی سبحان اللہ وہی گل حضرت شعیب علیہ السلام نے کی تھی اپنی امت نال وہی گل حضرت لوط علیہ السلام نے کی تھی اپنی امت نال وہی گل حضرت نوح علیہ السلام نے کی تھی اپنی امت نال یہی گل حضرت صالح علیہ السلام نے کی تھی اپنی امت نال یعنی مختلف امتاں مختلف اوقات وچ ایک جیسے حالات پیدا کر دی رہی ہیں اور سارے نبی ایک جیسا جواب دیتا ہے مطلب ہے کہ اگر ایک جیسے حالات ہوں گے تو یقین جواب بھی ایک جیسا ہو رہا ہے کیونکہ ہر نبی کا منشور ایک ہے ہر نبی کا دستور ایک ہے ہر نبی ایک آئین لے کے آیا ہے ایک مقصد لے کے آیا ہے اس واسطے جویں تیرے سامنے حالات پیش آئے بالکل ایک ہی جواب سارے دیتا ہے آئے تو شان نزول ہے مختلف اوقات جیسا ہے یعنی کچھ لوگ ایسے بھی ذہن دے مالک ہوتے ہیں کہ وہ کسی ٹیچر کی خدمت آپ بھی کرنا چاہتے ہیں تنخواہ تو لانا اگر کوئی بچے پڑھ رہے ہیں کسی طرح تو وہ بندے سمجھتے ہیں کہ ٹیچر کی سانو اپنے طور پہ بھی کچھ خدمت کرنی چاہیے یہ ہر دور سے ایسے بندے نبیاں کی کوئی خدمت کرنا چاہتے سن انہوں نے نبیاں جڑا جواب دیتا ہے وہ آیت کی صورت میں جناب کے سامنے جدو لوگ اپنے طور پہ کچھ خدمت پیش کرنے کی کوشش کی تھی تو انبیاء نے جواب دیتا حضرت شعیب لوط حضرت نوح حضرت صالح سب نے ایک جواب فرما دیا انی لکم رسول امین ہوں میں تمہاری جانب اللہ کی طرف سے رسول ہوں اور امین ہوں میں امانت ہے جو تم تک پہنچاتا ہوں اور رسول ہوں میں اللہ کا اللہ جڑا پیغام بھیجتا ہے وہ میں تمہارے تک پہنچا دوں اچھا فتق اللہ و اطیعونی تم ایسا کرو کہ اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اللہ سے ڈرتے رہو اور میری اطاعت کرتے رہو رہ گئی ہے خدمت وما اسألکم علیہ من اجر میں تم سے کسی مزدوری کا کوئی سوال نہیں کرتا میں تم سے کوئی عوض نہیں چاہتا میں تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتا میں تم سے کچھ بھی نہیں مانگتا تم صرف ایک کام کرو کہ مجھے اللہ کا رسول سمجھو امین سمجھو اس سے ڈرو اور میری اطاعت کر دے اس کے علاوہ کوئی چیز مجھے نہیں چاہیے اور نہ میں ضرورت محسوس کرتا ہوں وما اسألکم علیہ من اجر اس محنت اس ہدایت دینے کا نہ کوئی اجر مانگتا ہوں نہ کوئی بدلہ مانگتا ہوں نہ کوئی عوض مانگتا ہوں نہ کوئی قیمت مانگتا ہوں ہاں ایک بات ذہن میں رکھو ان اجریا الا علی رب العالمین میرا اجر صرف اس پر ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے میرا اجر صرف وہ دے گا جو عالمین کا رب ہے جدو ایک بندہ یہ لوگ آخے تھی مینو کی دے جو کہ میرا رب میرا دے گا تو بندے تو خاموش وہ سارے بندے اپنی محنت چکی تو واپس لے گئے اپنی جو کچھ دیکھ کرنا چاہتے سن کوئی اجرت دینا چاہتے سن یا خدمت کرنا چاہتے سن ہر نبی نے کہنا اے جواب دیتا ہے وما اسألکم اے لفظ ذرا ذہن سے نشین کر لو وما اسألکم علیہ من اجر میں تم سے کسی اجر مزدوری عوض بدلے کا کوئی سوال نہیں کرتا ان اجریا الا علی رب العالمین سوائے عالمین کے رب کے نہ کوئی میری مزدوری دے سکتا ہے نہ میرا کوئی اجر دے
سکتا ہے نہ کوئی بدلہ دے سکتا ہے. یہ روٹین نبیان دی امتان دی چلتی چلتی آخری نبی دے زمانے میں آئی. یہ روٹین چل رہی سی, آخری نبی دے زمانے میں بھی روٹین آئی. یعنی بالکل انچی بندے سرکاری تو عالم دی بارگاہ کچھ نہ کچھ نظر نے ہدیے اور تحفے لے کے خدمت طور پہ پیش ہو گئے. ہم سرکار دو عالم نے خار کے اکبر نال گل کیتی کہ کام وہی ہوا ہے جہاں پچھلیاں امتاں وچ آ رہا سی. یہ لوگ میرے سامنے بھی کچھ نہ کچھ خدمت لے کے آئے نے, میں انہاں نوں اوہی جواب دے دیا جویں انہاں نے دتا سی. اللہ فرمایا نا جدوں تو انہاں جیسا نہیں, جواب کیوں کرنا چاہیے کتنا ایسا نہیں. وہ ایک جیسے حالات پیش ہوئے نے, نبی بھی ایک جیسے سن, امتاں بھی ایک جیسے. اس امت کے سامنے یہ جواب نہیں میرے نبی دی آواز. اچھا یہ مطلب ہے کہ سارے نبیوں دے جواب وچ اور میرے نبی دے جواب وچ اگر فرق ہوئے تے پھر بندے نوں صاف دارنا چاہیے کہ جڑا پچھلے نبیوں جیسا نہیں وہ تیرے جیسا ہے. ہر نبی ایک جواب دیتا ہے اور ایک جیسا جواب دیتا ہے. حضرت شعیب پر کہ میں سمجھتا کہ جڑے علیہ السلام سن انہاں دا جواب اور سی اور جڑا صلی اللہ سی او دا جواب. ہر نبی جواب دیتا ہے اپنی امت نوں اور کی کہ میرا اجر میرا اللہ دے گا تے تسی یہ جو کچھ تہاڈے اندر ہے چکو ٹھیک ہے تہاڈی مہربانی شکریہ. جدو میرے نبی تے ایسی صورتحال پیدا ہوئی تو خالق نے جو ارشاد فرمایا وہ سن لو. سورہ مبارکہ شورا 25واں پارہ خالق فرماتا ہے ذالک الذی یبشر اللہ, یہ خوشخبری ہے ان ایمان والوں کے لیے. جو خوشخبری کسی امت کو ہم نہ دے سکے وہ تمہیں دے رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے ذالک الذی یبشر اللہ, یہ اللہ کی طرف سے خوشخبری ہے, خوش کر دینے والی خبر ہے. اللہ کی جانب سے خوش کر دینے والی ایک خبر ہے کن کے لیے؟ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, ان بندوں کے لیے جو اللہ کے نیک بندے ہیں صالح عمل کرتے ہیں اور صاحبان ایمان ہیں ان کے لیے یہ خوشخبری ہے. کیا فرمایا حبیب کو تو ان سے کہہ دے کیا لا اسالکم علیہ اجرا, میں تم سے کوئی مزدوری نہیں مانگتا, میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا, میں تم سے کوئی عوض اور بدلہ نہیں چاہتا. کوئی لفظ نہیں لا اسالکم علیہ اجرا اجرا تک کوئی گل سی سارے نبی آخیا سی کہ لا اسالکم علیہ بالکل بھی تم پر کوئی سوال نہیں کرتا آجران کسی مزدوری کا کسی عوض کا کسی بدلے کا کوئی اجرت ہم نہیں مانگتے. بندے مایوس ہو گئے, قرآن پڑھ چکے سن کہ اگے بھی نبی یہی آتے سن, یہ نبی یہی آخیا حوصلہ تے ادو ہوا سوچ رہے سن بندے کہ جڑی اللہ خوشخبری آخی وہ کی. جب ہر نبی نے جواب دیتا ہے کہ ہم کوئی بدلہ اور عوض نہیں چاہتے, اس نبی دے متعلق اللہ فرما رہا خوشخبری ہے وہ کیڑی ہے؟ اس خوشخبری دی امید لگی جب مصطفیٰ نے فرمایا الا سوائے ایک سوال کے, سوائے ایک بات کے, ایک چیز کے علاوہ ہم کچھ نہیں مانتے. باتیں فوراً کیا حضور جلدی فرماؤ, فرمایا الا المودۃ فی القربٰ, سوائے اپنے قریبیوں کی مودت کے ہم کچھ نہیں مانتے, کچھ نہیں مانتے. ہر نبی آخیا سی کہ میرا اجر میرا اللہ دے گا, اس آخری نبی نو اللہ فرمائے کل آپ ان سے کہہ دیجئے, کہو ان سے کہو کیا اس دور چ ایمان والے صحابہ کرام سن, اس دور چ اسیں شیعہ سنی واقعی کیوں نہ تھی, ٹھیک ہے جی, اس دور جڑے ایمان وچ سن ودوں صحابہ کرام سن, یہ گل انہاں نال ہو رہی ہے تے ساڈے تک تعویلن پہنچ رہی ہے تنزیلن انہاں نال ہو رہی ہے. ادوں بھی مومن ہے سن, بے شک بے شک, مومن ہے نے ادوں بھی درود ہے سی, ہن بھی درود ہے وے, ادوں بھی درود بندے پڑھتے سن, ہن بھی درود بندے پڑھتے نے, ادوں بھی او ہور سن جنہاں تے پڑھیا جاندا ہے, ہن بھی او ہور نے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نال گل ہو رہی ہے لا سالکم علیہ اجرا, کوئی میں سوال نہیں کرتا, کوئی مزدوری نہیں مانگتا, الا سوائے سوائے ایک سوال کرتا ہوں, مانگتا ہوں میں کیا مودت قربا, مودت قربا کی
ਮੰਗਦਾ ਹੂੰ ਮੈਂ 2 ਵਜੇ ਜਨਾਬ ਦੇ ਇਲਮ ਚ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ ਜਨਾਬ ਦੇ ਇਲਮ ਚ ਕੁਰਾਨ ਆਖਿਆ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ ਇਹ ਨਬੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਗ੍ਰੰਥ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਮੰਗਦਾ ਉਹ ਕਿਹਾ ਲਿਓ ਮਵੱਦਤ ਫਿਰ ਕੁਰਬਾ ਖਾਲਕ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਫਮਨ ਯਕਤਰਿਫ ਹਸਨਤਨ ਨਜ਼ਿਦ ਲਹੂ ਫੀਹਾ ਹੁਸਨਾ ਜੋ ਕੋਈ ਇਹ ਨੇਕੀ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਉਸਕੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸਕੀ ਨੇਕੀ ਕੋ ਹਸੀਨ ਕਰ ਦੂੰ ਜੋ ਕੋਈ ਇਹ ਨੇਕੀ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਇਹ ਕੌਣ ਸੀ ਮਵੱਦਤ ਫਿਰ ਕੁਰਬਾ ਜੋ ਨਬੀ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੋ ਦੇਗਾ ਨਬੀ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਜਿਬ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੰਗੀ ਨਹੀਂ نماز ضروری ہے روزہ تہاڈے تے ضروری ہے حج تہاڈے تے ضروری ہے اللہ دی طرفوں فرض ہے او میں اللہ دی طرفوں فرض کر رہا ہوں مودت میں تہاڈے کولوں مانگ رہا ہوں مہربانی جناب بابا تو شاد رہو نماز نبی طلب نہیں کی تھی وہ سڑتے اللہ واجب کی تھی روزہ نبی طلب نہیں کی تھا اور نہ سڑتے فرض کی تھا حج سڑ نبی طلب نہیں کی تھا جے توفیق رکھ دیو تو کر کے آؤ فرض ہے جن کو پیسے ہیں تو نہیں پیا کرتا ہو فرض تو غافل ہے وہ فرض تو غافل ضرور کرے جا کے حج بے شک بے شک بسم اللہ تے زکات رہ گئی وہ جے دے سکتے ہو تو دیو نہیں دے سکتے تو لو مبدت مصطفیٰ منگی اللہ فرماتا ہے یہ وہ چیز ہے صرف ایک جڑی میرے نبی منگی تے میرے کہنے تے منگی وہ من یقترف حسنتا نزد لہ فیہا حسنا جو کوئی یہ نیکی کرے گا اس کی نیکی میں میں حسن پیدا کر دوں اس کی نیکی کو میں خوبصورت کر دوں واحد آہد مقام ہے جتھے اللہ نے گنجا کہے اور اللہ فرماتا ہے ان اللہ غفور شکور جو کوئی یہ نیکی کرے گا اللہ اس کے گناہ بھی معاف کرے گا شکریہ بھی ادا کرے گا توجہ نہیں فرمائی پھر سن کر نا گناہ بھی معاف کر غفور بھی ہے ایسی منزل ہے جتھے ایک وقت جو غفور بھی ہے تو شکور بھی ہے ਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਗਫੂਰ ਸ਼ਕੂਰ
اللہ بخشنے والا قدردان ہے, قدردان میں قدر کرنے والا. یار کدی سرما ویچنا بندے نہیں جی ویکیا قدردان نو مہربان. قدردان مطلب تسی قدر کرو تسی مہربانی تہاڈی. ایہدا مطلب قدردان دا کی مطلب؟ قدر کرنے والا, عزت کرنے والا. بندے نو کی ہو گیا ہے؟ اس کی کیتا ہے؟ اللہ جیسا عز و جل پیاندا تیرے گناہ بھی معاف کرے گا, اوئے ہوئے تیری عزت بھی کرے گا. یہ مطلب ہے دوستو مودت تے قربا ایک ایسی لکھیے جدی وجہ تو بندہ اللہ دی نظر چ با عزت ہو جائے. مولا تعالی بابا شان رکھے. میں دو سوال پیدا کیتے نے ایدی تشریح واسطے, اگر ٹھیک ہے کیمرہ تے بیٹھ چکے. دو سوال پیدا کیتے نے ایدی تشریح واسطے, خود پیدا کیتے. ہر نبی نے آکھیا کہ میرا اجر میرا اللہ دے گا. قرآن سن لے تسی, آخری نبی نو اللہ کہہ رہا کہ نہ کوئی مانگ کچھ نہیں منگنا, صرف مودت منگنی ہے قربان. میرے دو سوال پیدا کیتے نے, میں ایدی تشریح واسطے خود پیدا کیتے. میں سوچتا سا کہ پچھلے نبی نے محنت بھی کرتے رہے, محنت حضور بھی کرتے رہے, تکلیفہ وہ بھی اٹھاتے رہے, تکلیفہ حضور بھی اٹھاتے رہے, ہدایت وہ بھی دیتے رہے, ہدایت مصطفیٰ بھی دیتے رہے. کمال ہے یہ پچھلے نبیوں کا قریبی کوئی نہیں سی. یہ مہربانی آخر کتاب کوئی شہ بندہ منگنا ہے محبت قابل نہیں سی. یاد ہے کوئی مسلمان کوئی عالم دعویٰ کرے کہ پچھلے نبی دا قریبی ہی کوئی نہیں سی, تے یہ ہے سن تے محبت دے قابل نہیں سن. نہیں, میں دوویں گدا نہیں بنتا, قریبی بھی ہے سن, محبت دے قابل بھی ہے سن. کیا حضرت ابراہیم دا اسماعیل تے اسحاق محبت دے قابل نہیں سن؟ کیا حضرت زکریا علیہ السلام دا یحییٰ علیہ السلام محبت دے قابل نہیں سن؟ کیا حضرت یعقوب, چلو باقی تسن چھڈو, بنیامین تے یوسف علیہ السلام محبت دے قابل نہیں سن؟ مطلب رشتے دار پچھلے قریبی بھی ہے سن, نبیا بھی ہے سن, اور محبت کے قابل بھی ہے سن. انہیں کیوں نہیں منگیا؟ کیوں نہ قریبی کی محبت منگی؟ حضور نے کیوں نہ منگی؟ حضور نے کیوں منگی؟ اور دوسری گل میں ثابت کرنا چاہنا, وہ محبت قریبی کی منگ کے چھوٹے کیوں نہ منگ کے چھوٹے کیوں نے؟ نبی قریبی کی مدد منگ کے پھر سلطان کیوں ہے؟ پچھلے نبی اندر ساڈا اجر ساڈا اللہ دے گا, کیا آخری نبی نو اجر اللہ نہیں سی دیندا؟ دیندا ہے, اجر اللہ ہی دے گا. انہاں کیوں منگیا؟ او میں قران حکیم دی سورہ مبارکہ سوا جو ایک آج پڑھتے نا, بہت گھر کھل جائے گی, صاف ہو جائے گی. خالی فرماتا ہے کل حبیب سے کہتے, ما سألتکم من اجر فہو لکم, یہ جو ہم تم سے مانگ رہے ہیں نا, مانگ رہے ہیں, یہ اپنے لیے نہیں مانگ رہے, تمہارے ہی لیے مانگ رہے ہیں. ہاں, بہت ضروری آیت مجید ہے, پھر دوہرا دیا. خالی فرماتا ہے کل ان سے کہتے, کہیں یہ نہ کہے کہ پچھلے نبی تو امت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے تھے, اور یہ نبی اپنی اولاد قریبیوں کی مدد مانگ کر کوئی فائدہ لینا چاہتا ہے. خبردار, ما سألتکم من اجر فہو لکم, ہم تم سے کوئی سوال نہیں کرتے, فہو لکم, جو کچھ مانگ رہے ہیں تمہارے لیے مانگ رہے ہیں, تمہارے لیے مانگ رہے ہیں. اگے پھر وہی گل کی تھی نے جنیا پچھلی نبیاں کی تھی, فرماندن ان اجریا الا علی اللہ وہو علی کل شیء شہید, میرا اجر بھی وہی اللہ دے گا جو ہر شے پر شاہد ہے, ہر شے پر شہید ہے. اجر میرا بھی میرے اللہ ہی دینا ہے, سابقا نبیاں کی طرح. اج جو کچھ تہاڈے کول میں پیا منگنا, یہ میں اپنے لیے نہیں مانگ رہا, تمہارے لیے مانگ رہا. یہ مطلب اس مبدت کا فائدہ نہ مصطفیٰ نو ہے, نہ مصطفیٰ دی آل نو. کیا بات ہے, اس مبدت کا فائدہ صرف انہاں نو ہے جنہاں کول مبدت منگی جا رہی. سرکار نے مبدت منگی ہے قربا دی,
کوئی شک و شبہ ہے؟ یہ مطلب ہے پہلا جملہ میں فضیلت سرکار دوار داخل جیڑا فائدہ پچھلے نبی امتاں نوں نہیں دے سکے سبحان اللہ سبحان اللہ صدقے جاواں آباد رب او فائدہ سرکار نے اپنی امت نوں دیتا ہے تا خالق نے فرمایا سی کہ خوشخبری ہے ایمان والوں کے لیے بشر المومنین بان لهم من اللہ فضلا کبیرا یہ مومنوں تمہارے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ نے تم پر بہت بڑا فضل کر دیا بہت بڑا فضل میں سمجھنا بہت بڑا فضل ہے جڑی نبی پاک نے یہ مدد مانگ لی پہلے میں ثابت کرنا چاہتا دو بندے صرف نیند آئی ہے باقی ٹھیک نے تقریبا ایک درود پاک اونچی آواز نہ پڑھو جانا چاہتا میں چھٹی دیا پچھلے نبیاں کوئی شے نہیں منگی تے حضور مدد منگی کیوں اونوں میں مثال نال واضح کر کے پھر تے بحث جاری کرنا اودی ایک مثال دے دوں تانوں پتہ ہے ٹیچر نو بندے منڈے دی وجہ تو گنے شنے کوئی کڑک کوئی آٹا مکئی دا کوئی ساگ اس قسم دے سوغاتاں دے دین کہہ دی ارسی ہو گئی انہیں کر دتی ہے منڈے دا ماسٹر ہے تے ماسٹر گنے دے آ کئی ماسٹراں دے کوئی اے لے جاؤ میں تنہا تے گزارا بھائی جی کنے مینو مہنگے پینے مہنگے بورڈ دا جدو میں پاس کرن جوگا ہی نہیں میں انہاں دے گنے کیوں چوپا جدو میں پاس کر ہی نہیں سکتا میں انہاں دے گنے کیوں چوپا ایندا مطلب ہے بندے کسے دا احسان اس واسطے نہیں لیندے تے سوال اس واسطے نہیں کرتے کہ چونکہ اسی او اہمیت اہلیت نہیں رکھتے کہ جدو میں منڈا پاس نہیں کر سکتا بورڈ والے پیپر لڑنے نے انہاں دے جڑے نے انہاں نمبر لڑنے پاس پھر کرنا میں دو گنے چوپ کے بورڈ والے دے مگر تلے کرتا پھر یا منڈا کڑ چھڑیا جی منڈا کڑ چھڑیا جی منڈا کڑ چھڑیا جی میرے ہاتھ چ قران ہے پچھلے کسے نبی نے آئیاں خدمتاں اس واسطے قبول نہیں کیتیاں انہاں وچ شفیع المذنبی نہیں کوئی نہیں آدم تو لے کے عیسیٰ تک نہ کوئی شفیع المذنبین نہ کوئی رحمت للعالمین خدا دی قسم کٹ توڑن تو نبیاں بد دعا کر کے بندے خرگوش بنوا دیتے نے جس پتھر کھا کے دعا کیتی ہے اونوں آندے نے رحمت للعالمین امتحان لینا
اگر نہیں تو روز بندے ٹی وی تو دیندے نے کہ اللہ تو سرکار دو عالم کو اس مقام پر پہنچا کر رکھا ہے اور قیامت کے دن ہمیں آنا سی آ گیا جنہیں سننا انہیں سن لینا اور ہمیں ان کی شفاعت سے بہرا مند فرمائے. یہ مطلب ہے مقام محمود دے وارث میرے نبی نے میرے نبی اتنے کھلو کے شفاعت کرنی ہے شفاعت کرنی ہے تو بندے بخشے جانے نے بندے بخشے. یہ مطلب ہے جہاں شفاعت دا حق رکھتا ہے وہ سوال کرن دا بھی حق رکھتا. یہ میں کی تشریح کرا یہ نبی دا ایکسٹرا ایک شعبہ ہے کہ انہیں سوال کیتا ہے باقی انہیں اللہ کی ہدایت پہنچا دیتی تے اجر اللہ دینا ہے. یہ جڑا نبی نے سوال کیتا ہے نا بھی لیاؤ یہ نبی کو پتا سی کہ میں مقام محمود دا وارث ہاں اس امت نے میرے کو شفاعت واسطے آنا ہی آنا ہے آنا ہی آنا ہے. لہذا سرکار نے منگی او شہر میں جدا امیری غریبی نال تعلق نہیں صرف ایمان نال تعلق. مہربانی فرماؤ بلا ویکھو امیر بندے کچھ خدمت کرن گے تے وڈی کرن گے غریب کرے گا تے چھوٹی کرے گا. یہ مطلب عدل نہیں سی رہنا. اگر امیر امیر بندے رکھو نا شے کو پیش خدمت واسطے وہی کرتا ہے جہی کسی کے کول ہوگی. عرب بھی جو کسی کے کول سی انہیں یہ پیش کرنا سی جو کسی کے کول چھوٹی موٹی شے ہے سی وہ سرکار نو پیش کی. اللہ نے فرمایا بھی کدھر طبقاتی جنگ نہ شروع ہو جائے. کوئی آخے میں تے یہ شے پیش کی سی کوئی آخے میں یہ شے پیش کی سی کوئی آخے میں یہ خالق دی آواز آئی انہوں نے کھجورا چک کے لے جاؤ. ماں نے دنیا نے شفاعت نہیں ہوں نہیں مبتت دی وجہ تو شفاعت کی تھی ماں ہاں پالن یہ کھجورا نے شفاعت نہیں ہوں میرے جواب ہے کہ میں رسالت دی وجہ تو تھوڑے تک ہدایت پہنچا ہوں وہ میں پہنچا دیتی اجر میرا اللہ دے گا لیا بہت تکرار و شفاعت. یہ مطلب ہے جڑا بندہ آتا نا اے اللہ نبی کو مقام محمود پر پہنچا بندے نہیں نماز دی تیاری واسطے بندے ٹوپی خریدن ٹر جاندے مسلح خریدن نماز شروع کرنی ہے ویسے نام ہی مسلح دی ٹوپی ہوئے تو نماز شروع کرنی ہوئے صحیح یہ ہو جاندی ہے نا. حالانکہ نماز دی تیاری شے ہو رہے جنہاں لوگوں نے پتہ ہی کیوں نہ کیتے ہی کوئی نہیں. اصل یہ ہے کہ نماز پڑھن والے نماز پڑھن تو پہلے پتہ ہونا چاہیے انعام والے کون نے تے غضب والے کون جی آخر انہوں نے متعلق ہی آخر نا انعام کا رحم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ تو مطلب ہے نماز واسطے بھی ایک تیاری ہے باقاعدہ کہ بندے کو انعام والے دی خبر ہو پے تاکہ دعا جنہ واسطے کر رہے ہیں انہوں نے رستہ دے انہوں کا بھی پتا ہوئے تے جنہ دے رستے تے نہ چلائیں انہوں کا بھی پتا ہو ٹھیک ہے نا. ایویں اس مبت شفاعت ایک تیاری شفاعت لینی نبی پاک جی. کوئی بندہ انکار نہیں کرتا ہے حدیث بھی میں مکے بھی پڑھی سنی ہے یہ مدینے بھی سنی شفاعت سارے چاہتے ہیں. شفاعت منگن دی تیاری دا نام مبت. کیونکہ شفاعت سفارش نہیں. بڑا من دکھ لگا چنگے پلے عالم جی شاہ عبد القادر محدث دہلوی تے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی تے دوواں ترجمہ کر چھڑیا کہ لا یشفعو عندہ الا باذنہ کوئی سفارش نہیں کر سکتا سوائے اس کے جس کو اجازت دی جائے. وہ سفارش نہیں ہونی شفاعت ہونی ہے. بابا جی 10-15-20-50 بندے کھلوتے ہیں انہاں بینک تو باہر لائن لا کے بل جمع کرانے والے بل جمع کرا کے واپس ٹر جائے. اگلے چوبی جنہیں فون کیتا انہوں بھی گالاں کڈ دے جنہیں اندر بلایا انہوں بھی
ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਬਿੱਲ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਬਚਾਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਬੂਥੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਇਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਕੋ ਆ ਕੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਰਾਇਤ ਦੇਵੇ ਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਆ ਤੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚੁੱਕਾ ਨਿਕਲ ਆ ਜਾਣੇ سفارش نجائز ہوندی ہے شفا نجائز نہیں ہوندا زمیندار کو بندہ بیٹھے تو شفا شفے چ شفاعت نکلی ہے شفے حق ہوندا ہے قبضہ گروپ نے قیمت دے کے لانا چاہتا لو جی شفاعت سمجھاوا شفا شفاعت خدا دی قسم سفارش نہیں ہونی نبی مقام معمود تے کھلو کے دوزخ ول جان والے کسے بندے دے متعلق آخ دینا ہے فرشتیاں نوں اے مینوں لگدا جو لینا جے میرے کول ہوے پوری دنیا کے مسلمان متفق مودت منگی بھی ہے محبت انتہا مودت مودت منگی اچھا منگی سرکار نے اپنے قریبیاں دی جتھے رولا پیتا نا اتھے دا دھیان نال جائے یار جتھے نازک تھاں ہوے جتھے ایڈا چوڑا پیا ہوے ایڈی وٹ ہوے اوتھے بندہ بھاگ تک جاندا ہے اگوں جا کے جے ہولی جی بریک ہو جائے تے پھر بندہ دھیان نال پیر رکھ جتھے جا کے دھیان نال پیر رکھنا ہے میں دھیان نال رکھاں گا فکر نہیں نہ میں ڈگڑا تے نہ کسے نوں ڈگن دینا ہن نازک مرحلہ جا گیا پوری دنیا تے مسلمان اس قرآن پاک دی آیات دے مطابق متفق نے کہ حضور نے سوال کیتا ہے کیتا بھی مودت ہے مودت تے محبت دی انتہا مودت دا ترجمہ سوکھا کرا تے ہوئے وے کہ جدے تو بغیر بندے نوں ککھ نہ نہ دسے سمجھو تانوں اودے نال مودت ہو جدے تو بغیر پھر بیان ککھ نہ دسے میں بیان ککھ نہ دسے نہیں ایک آیت پڑھ لئی ہے اے سورہ الممتحنہ دی آیت جی ٹھائی ہے پارے دی اے دا واقعہ اے کہ نبی پاک مکے جان لگے نہ فتح مکہ تھے تے حضور نے اعلان کیتا کہ اس طرح کرو کہ کسے نو پتہ نہ لگے مکے والے کہ اہی پے اوتھے اونے ہیں وچ ایک صحابی بیٹھا سن انہاں دی رشتہ داری سی مکے انہاں اپنے رشتہ داراں نو خط لکھ دتا چوری نبی پاک ارادہ کر گئے جے صلاح کر گئے جے انہاں مینوں ڈکیا ہے اپے کسے نو دسنا نہیں پر میں ہن تہاڈا تہانوں پتہ رشتہ دار ہاں رشتے داری
ਉਹਨੇ ਖਤ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਸੀ ਉਸ ਮਿੰਡੀਆਂ ਚ ਪਾ ਰਿਹਾ ਖਤ ਮਾਂ ਚ ਲਪੇਟ ਲਿਆ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਮੱਕੇ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਭੇਜ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਰਸੂਲ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਖਤ ਵਾਪਸ ਮੰਗਵਾਇਆ ਲੱਗੀ ਮੂੰਹਾਂ ਕਰਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿਤੀ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਤੇ ਨੇ ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ ਤੂੰ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਿਤਾ ਹੈ دائرے میں داخل ہونے والوں اپنے دشمن اور میرے دشمن کو اپنا دوست نہ بنا تم ان کو مودت کے پیغام دیتے ہو مودت کے تلقون علیہم المودت تم ان کو مودت کے پیغام دیتے ہو یخرجون رسولا جنہوں نے رسول کو مکے سے نکال دیا ان سے مودت رکھتے ہو نبی پاک نے اس بندے نے پوچھا تو محبتوں میں اگے لنگے تو اللہ پہ آندا نہ مودت رکھنے ہن ترجمہ ہوے گا مودت کا کی نبی نے منگے اس بندے کو انہوں نے مودت سی نبی ڈکیا نہیں دسنا اس ہاتھ جوڑ کے ایک گل کیتی ہے جڑی ساری سمجھا دے گی مدد کنو دے اس اگے یا رسول اللہ معافی دے جڑا میں تو نہ سچی پہ کرنا تو سچا رسول ہے معافی دے جڑا مینوں انہاں تو بغیر دسیا ہی کوئی نہیں وکالت کرنی ہاتھی نہیں پینا وکیل گلا کر دیں دلائل دینا دلائل دینا دھماکے کا کوئی پروگرام سارا نہ کل سی نہ اج نہ پھر بنے گا دھماکہ وہ کرتا جی کوئی دلائل مک جائے میرے کو دس تفسیر اس ویل میں قرآن کی سائڈ پہ جڑے حوالے اکھا ویخ کے لکھے نے موال و تنظیر متعال و ساؤل تفسیر مظہری تفسیر کشائف در منصور سوائے کے مرکہ مدار جو نبوہ موار جو نبوہ ینابی المدت مدت فی القربہ دس تفسیر الحمدللہ اہل سنت والجماعت دوستانیاں میرے کو موجود نے جنہاں وچ لکھیا کہ صحابہ پوچھیا ہے وہ کون نے حضور نے فرمایا انہاں چوں پہلے دا نام علی چلو نبی پاک نے کوئی چار کو حسن جڑے چار حسن انہاں دا چھڑے ویسے جڑے چار حسن نبی نے دچ کچھ فرق نہیں
ਘਰ ਵੇਖੋ ਨਾ ਅਗਰ ਅਸਰ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਸੌੜਿਆਂ ਬਦਲ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਆਖੇ ਨਾ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੀ ਤੁਸ ਪੇੜ ਕੱਟਵਾ ਡਾਕਟਰ 500 ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਰਾਮ ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਕਦੇ ਗੁੱਸਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ 500 ਫੀਸ ਦੇ ਕੇ ਕਤਾਰ ਚ ਲੱਗ ਕੇ ਬਾਹਰ ਬਹਿ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿੰਦਿਆਂ ਸਾਰ ਮੰਦਰ ਹੱਜ ਬੰਦੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਦੱਸਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਸਾਇਲ ਨਾ ਦੀਨ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਖੇ ਨਾ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੱਥੀ ਤੇ ਨਾ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਮਾਦਮ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹਾਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕੁਆਦੀ ਕਿਉਂ ਸੁਣਨਾ ਕੀ ਤੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁਣ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਕਲੀਫ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਯਾਰ ਵੀ ਦੁਆਨਾ ਦੁਆਨਾ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਕੋਈ ਹਾਲ ਦੀ ਪਕਾਉਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਕਾਉਣਾ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਤਕਲੀਫ ਦੱਸਣ ਪੁੱਛਣ 'ਚ ਕੋਈ ਹਰਜ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਸੋੜੇ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਯਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚਾਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦਿਸਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਜੇ ਦਿਸਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬੀ ਨੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਹੈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਬੀਵੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੁੱਕਦੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਅਸਲ ਚ ਹਰ ਨਬੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਨਾ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੁੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਤੇ ਇੱਕ ਆਇਤ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਦਾਨ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਚ ਕਿ ਹਮ ਕਿਸੀ ਬੰਦੇ ਪਰ ਨਫਸ ਪਰ ਉਤਨਾ ਬੋਝ ਨਹੀਂ ਡਾਲਤੇ ਜਿਤਨੀ ਉਹ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਗਰੀਬ ਤੇ ਹੱਜ ਵਾਜਬ ਨਹੀਂ ਮਸਕੀਨ ਤੇ ਜ਼ਕਾਤ ਵਾਜਬ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਮੁਅੱਦਤ ਵੀ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਤੇ ਵਾਜਬ ਕਿਉਂਕਿ ਨਬੀ ਵੇਖੋ ਨਾ ਅਗਰ ਨਬੀ ਕੁਛ ਹੈ ਮੰਗੇਗਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਮਿਸਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਬੇਟਾ ਹਾਂ ਖੜਾ ਹੋ ਐਪਣ ਤੇਰਾ ਐਪਣ ਰੁਪਈਆ 50 ਉਧਾਰ ਮੈਨੂੰ ਉਧਾਰਾ ਦੇ ਸਕਦਾ ਉਸ ਵੀ ਹੱਥ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਹੱਥ ਛੱਡਿਆ ਚਲੋ ਉਹ ਉਸਦੇ ਹੱਸਿਆ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬੇਵਕੂਫੀ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਨੇ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਿਆ ਕਿਉਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਬੀ ਇਨਸਾਫ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਹੈ
خدا دی قسم ایمان ایک ایسا کانفیڈنس ہے کہ نبی دی ایک زوجہ ہے وہ مسلمان ہو گئی سی سارے خاندان نو ویر کک نہیں سمجھیا حالانکہ ڈاڈے بڑے سن خاندان سارا ڈاڈا سی پیو ڈاڈا مشہور ڈاڈا چاچے ڈاڈے برا ڈاڈا پر کوئی حال نہ وہ کلی مسلمان ہو گئی ویاہی شادی ہوئی ہو سکا یا رسول اللہ تے میرا بندہ فرمایا وہ تو اتنا تے مگ گیا جتنا تو میرا کلمہ پڑھے وہ نکاح ٹوٹ گیا کفر تے اسلام دی شادی کتنے ہو سکتا ہے انہوں نے کہا تو ٹھیک وہ ہجرت افشا کر گئی اگوں ایسی بی پی جی پچھلے خاندان دے سارے کافر ہون تے وچوں ایک وچوں تانوں پتہ ود گئے تانوں پتہ سلا سلا کر کے بندے مار بھی چھڑ دے بولو تو صحیح نا انہیں آکھا یا رسول اللہ میں کلمہ تے اگے پڑھ لیا تے کفر میں چھڑ دیتا تے بندے جو ایسے نے تانوں پتہ پیو ایسے نبی پاک کا کوئی روڑا میں تیرے نال شادی کر لینا ویسے یہو جی شادی ہوتی ہے بڑی مشکل ہے مذہب بھی چھڑیا ہوئے پچھلے بھی ساڈے ویری ہوئے یہ سارے نبی دے ویری سن جنہاں دی تھی نا نبی نال شادی کیتی ہے تیری شجاعت تو صدقے سر اٹھاؤ جی اس آخیا تساں مولا میرے نال انصاف کیتا میں تو ادھر کلمہ پڑھ کے ادھر آئی سا تو تساں تے ام المومنین بنا دیتا نبی فرمایا رولا ہی کوئی اجرا دے دیتا ام المومنین بن گئی نا او دا ام حبیبہ سی پیو ملن آ گیا فتح مکہ تے رشتہ دار تے بھی نبی دا ہے نا نبی دا رشتہ دار ہے اے دا سکا ابا ہے تے نبی پاک دا بستر سی اوتھوں سب دے ویکھیا اینے چیر بعد پیو ملے تے فکر کرنا چاہیے خدا دی قسم پہلا دوڑ کے بستر ال گئی نہ ہوئے پیو دا استقبال کیتا ہوئے تے میں مجرم ہاں اے ام المومنین ہے معاویہ دی بہن ہے یزید دی پھپھی ہے ابو سفیان دی تھی کی رولا کوئی جڑا رشتہ ہے او تے ہے نا ہے نا ہے اوتھے جا کے نبی دا بستر لپیٹیا تو سکے ابا جی ذرا ٹھہر جائے اندر ایک چادر دی چھا کرن گے ایتھے بیٹھ جاؤ قرآن ہاتھ وچ لے کے تاریخ میں گھر موجود ہے متفق علی مصر دی لکھی سارے لکھے ہیں او سکے بیٹی مینوں گل نہیں بھول گئی جڑی میں تھا میرے نال کی کیتا ہے اوتھے کی ہے او سکے قسم ہے رب کائنات کی وہ پاک کا بستر ہے اور تو پلید ہے تاریخ اسلام وچ خدا دی قسم اس پیو نو آکھیا اے پاک دی جگہ بسم اللہ تے بابا تو مشرک ہے تے مشرک نجس ہوندا ہے دوجی میں ایک بی بی ویکھی ہے جنے برا دے احترام وچ برا کولوں سر پڑوا لیا سی خون پیا وگدا سی جدوں برا نے آکھیا نا قرآن میرے حوالے کر او سکے دے نیڑے نہ ہوئی ہے پاک ہے تو بلی پنڈ کا نام پوان جی محبت محبت میری گڈی چکے محبت میں جناب یہ کر سکتا کہ آپ پچھلی سیٹ تہ جا جی تسا محبت میرے کو منگی ہے محبت میرے کو منگی زندگی تسا میرے کو کچھ نہیں منگیا نہ میں کچھ دین جوگا میرے تو صاحب عزت بندے بیٹھے ہو سید بیٹھے ہو علم والے بھی میرے تو زیادہ بیٹھے ہو تو میں کام علم تمہارے سامنے کھڑا ہاں ذاکر حسین بڑھ کے تسا میرے کو کدی کچھ نہیں منگیا تے زندگی چ پہلی بار تسا ایک بندے دی محبت منگی ایتھوں بعد ہے تے سرائے عالمگیر لا جانی محبت نال کھڑے میں یہی کر سکنا کہ آپ پچھلی سیٹ تے بہ جاؤ ہوں اگے بعد محبت ہی ہے محبت انہوں میں آخا ٹھیک ہو سیٹ پیچھے کرنی جی کر لو جرابا تمیاں چھ مہینے ہوئے ہوتی سارے شیشے بند نے جہاں حالت ہونی ہے یہ جا میں مگر اج کر کے بیٹھا بابا ترا نہیں بیٹھا
ਨਕਦ ਰੁਮਾਨ ਰੱਖਿਆ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਾਂ ਐਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੰਗੀ ਸਾਜ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਖੋਲੋ ਅੱਧੀ ਹੋਵੇ ਚਿਕਰੇ ਤੇ ਅੱਧੀ ਬਾਹਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਇਹ ਕੀ ਪਾਇਆ ਜੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਫਿਰ ਉਸ ਵਿਚਾਰੇ ਦੇ ਕੋਈ ਵੱਸ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇਣਾ ਜੇ ਇਹਦੇ ਵੱਸ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਵੱਸ ਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਚਲੋ ਜਰਾਬਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਤੇ ਉਲਟੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਅੱਛਾ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਜ਼ੂਮ ਵਾਲੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਉਲਟੀ ਕਰੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਜਿਸ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਬੀ ਨੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਨਾ ਸਿੱਧੀ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਸਾਰੀਆਂ ਉਲਟੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜੇ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਨਾਕਾ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਪੁੱਜ ਚ ਚਰਸ ਨਿਕਲ ਪਿਆ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਆ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਕਦੋਂ ਆਖਣਾ ਵੀ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਹਣਾ ਮੌਲਵੀ ਜਿੱਡੀ ਚੰਗੀ ਚਰਸ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਨੇ ਜੋਗਾ ਹੀ ਪੀਂਦਾ ਆਪ ਤੇ ਪੁੱਜ ਉਹਦੇ ਚ ਪਾ ਛੱਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਗਰ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰਾਂ ਸਹੀ ਤੋਂ ਰਲਿਆ ਜੇ ਕੱਖ ਕੇ ਚਲੇ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਬਾ ਛੜਿਆ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਜਰਾਬਾਂ ਫੇਰ ਉਲਟੀ ਤੇ ਹੁਣ ਉੱਕਾ ਉਲਟੀ ਆ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਚਰਸ ਪੈ ਪੈਂਦੀ ਜੇ ਭੱਜੋ ਭੱਜ ਨਸ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਸਾਹਿਬ ਸੈਯਦਾ ਆਖਣ ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਇਜਦਾ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵੀ ਇਜਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਹੀ ਇਜਦਾ ਹੈ ਮੌਲਵੀ ਇਜਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਹੀ ਇਜਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਤੇ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਇਹ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇਜਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਉਂ ਮੰਗੀ ਸਰ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਔਰ ਕਮਾਲ ਸੇ ਚਾਲੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਮਵੱਦਤ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਗੀ ਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਇਜ਼ ਐਬ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਐਬ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਦਾ ਕੋਈ ਬਣਦੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਾਹਰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੁਸਰਖਾਨਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਲਕੀਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਛੋਟੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਜਰਾ ਮਸੀਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਮਤਲਬ ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਮਸਜਿਦ 'ਚੋਂ ਹੁਜਰਾ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਸਿਗਰਟ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਪੀ ਸਕਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਥੁੱਕ ਵੀ ਸਕਦੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਲਕੀਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਗੁਸਲਖਾਨੇ ਤਹਾਰਤ ਖਾਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਬੰਦਾ ਪਾਕ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਕਦਮ ਰੱਖੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰੋਂ ਪਾਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਪ੍ਰੀਤੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰੀਤੀ ਜਾਇਜ਼ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਹ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਇਹ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਦਾਲ ਲਕੀਰ ਏ ਤੇ ਇਹ ਤੂੰ ਮੈਂਬਰ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਛੱਡੀ ਇਹ ਬੰਦੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਚੁੱਪ ਮੈਂ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਗੁਸਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਪ੍ਰੀਤੀ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪ੍ਰੀਤੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੋਵੇ ਜਾਇਜ਼ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਭਾਈ ਇੱਕ ਐਬ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਾਇਜ਼ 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 ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਚ ਬੁਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖੁਦਾ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਐਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਜਾਇਜ਼ ਐਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸਿਆਪਾ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਸਾਡੇ ਬੂਹੇ ਬੰਦ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਕਰਾਏ ਨੇ ਇਹਦਾ ਖੁੱਲਾ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਰਖਵਾ ਹੈ ਸਬਬ ਚ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰ ਹਾਲਤ ਮੇ ਹਰ ਹਰ ਦਾ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਹਰ ਹਾਲਤ ਮੇ ਹਰ ਹਾਲਤ ਮੇ ਹਰ ਮਰਦ ਔਰ ਹਰ ਔਰਤ ਮਸਜਿਦ ਮੇ ਆਨੇ ਕੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਨ ਕਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਾ ਹੈ ਇਹ ਹਰ ਵਕਤ ਪਾਕ ਹੈ ਮੀਆਂ ਵੀ ਪਾਕ ਬੀਵੀ ਵੀ ਪਾਕ ਬੱਚੇ ਵੀ ਪਾਕ ਔਰ ਹਰ ਵਕਤ ਕੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚਿਆ ਜੇ ਜਦੋਂ ਹਰ ਵਕਤ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਨਾ
ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿੰਨਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੰਗੀ ਗਈ। ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਗੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਐਬ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦ ਅੱਲਾਹੁ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬਾਨਕੁਮ ਅਰ-ਰਿਜ਼ਾ ਅਹਲ ਬੈਤ ਵਯੁਤਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ। ਉਹ ਹੈ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਜਿਨ ਕੀ ਤਹਾਰਤ ਕਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਰਾਦਾ ਕਰ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਦੁਆ ਦੇਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਦੁਆ ਲੈਣ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਇਰਾਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨ ਸੇ ਪਲੀਤੀ ਕੋ ਦੂਰ ਰੱਖੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਹ, ਕਿਹਦਾ ਇਰਾਦਾ? ਅੱਲਾਹ ਦਾ। ਇੱਥੋਂ ਇੱਡਾ ਪੱਥਰ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਤੇ ਆਖੋ ਸੁੱਟ ਮੌਲਵੀ, ਸੁੱਟਾਂਗਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਜਿੰਨੇ ਜੋਗਾ ਇੱਥੋਂ ਕੋ ਭਲਵਾਨ ਉੱਠੇਗਾ ਤੇ ਉਹ ਅਵੇ ਸੁੱਟ ਲੇਗਾ। ਮੈਂ ਉਹਨੇ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਉਹਨੇ ਜੋਗਾ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਕੋਲੋਂ ਪਲੀਤੀ ਓਨੀ ਦੂਰ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਜੋਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਿਆ ਤੇ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਜੋਗਾ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਾ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਜੋਗਾ ਦੁਆ ਹੀ ਕਰ ਸਕਣਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨੇ ਜੋਗਾ ਕਰੇ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੰਗਿਆ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਵਤ ਦਤਾ ਫਿਰ ਕੁਰਬਾਨ। ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਚ ਫਰਕ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਦੋ ਤਰਫਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਰੇ ਤੇ ਦੂਜਾ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਨਾ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਾਕਰ ਨੂੰ ਸੱਦੋ ਨਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਸੱਦ ਲਓ ਨਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਸੱਦੋ ਨਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਲਾਹ ਕਰ ਜਾਣੀ ਹੈ ਦਫਾ ਕਰੋ ਤੂੰ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਸੀ, ਦਫਾ ਹੁਣ ਤੇ ਆ ਗਏ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਵੇਗੀ, ਹੋਵੇਗੀ। ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ, ਮੁਹੱਬਤ ਤੈਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਧੱਕੇ ਵੀ ਮਾਰੇ ਤੇ ਉਹ ਆਖੇ ਮੇਰਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਸਵਾ ਹੈ। ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਹੱਸੋ ਸ਼ਬੀਰ ਨੂੰ ਤੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕੈਸੀ ਅੱਛੀ ਸਵਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੈਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਹੈ। ਥੱਲੋ ਸਵਾਰੀ ਬੋਲ ਕੇ ਆਖਿਆ ਇਹ ਸਵਾਰ ਕੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ। ਆਖਿਆ ਤੁਰ ਜਾਓ
مصاحب تھوڑا جا پڑھ، مصاحب تھوڑا پڑھ. چلو میں جملہ ایک عرض کر دینا، موتت چل چھڈو میں لمبا نہیں کرتا. ایک جملہ موتت ہن ویکھن جی، ہن ہن اس دور چ میں بہا دینا، ہنے بہا دینا ایمان دی اکھاں. ایک جملہ مثلا میرا با جی ہاتھ آ گیا ویگن چ، بڑی دیر دی گل میٹر چ ہاتھ پا کے بیٹھا سا ویگن چ، باہر دروازہ اس بند کیتا، سنے کنڈکٹر نے تے او وچ آ گیا تے او چت کر پایا. او میں گھر آ گیا، اے دو تر نیلے ہو گئے ایڈ نے کالے. وہ پھر والدہ میری موجود سن، وہ پھر مینوں لے گیا ایتھے ہاتھ پھڑ کے توڑ، وہ پھر مینوں پٹی شٹی کرا کے اتنے روم چو بن کے لیا تو آخر کے سو جا ڈاکٹر کو گولی دے منڈا سو گیا، انہیں گولی دیتی نیم دی میں سو گیا. وہ جدو میں دو کو مجھے جاگ آئی نا تو ادو میری ماں اج بیٹھی سی ہاتھ رکھ کے نا ہاتھ آج بیٹھی میں جی ویکت محمد جی جاگ رہے ہو پہ انہاں اتنا یہ نہیں آخیا میں جاگ رہی ہوں، انہاں آخیا تینوں جاگ کے درد دی وجہ تو نہیں آئی. میں تینوں بھاگیا پہ سنانا، میں بلا کے نہیں کہنا کہ درد، میں کہ نہیں امی درد میں کوئی نہیں تو تسی بیٹھا جے جاگ ادھوں دے پہ جاگ دے ادھوں دے. میں کہ مینوں آرام ہے، لفظ سنیا جے ماں دا، میں کہ مینوں آرام ہے، او سکت تینوں آرام ہے نا محبت ہے نا، محبت ہے نا، مدد نہیں محبت ہے میری ماں میرا محبت ہے دسا مدد کسے جاندی ہے سڈیا ماوا بھی سارے محبت کر دیا نے اکبر نال مدد کر. میں ثبوت دین لگا اینا زخم آوے نا اینا نال ہی ہاتھ سی تو خیر سی ٹھیک ہو گیا بالکل کچھ بھی نہیں محبت سی نا تو ماں بہری تو نال کوستی سی نال نال وہ ویگن والے انا ہویا سی انہوں دسیا نہیں وہ گل کرن والی کڑپتی بھی سی روندی بھی سی بیٹھی بھی سی یہ ہوں محبت ہوں دسا محبت. جنازہ اس پتر دا نکلیا کراچی جدے ٹکڑے ہو گئے تو پہچانیا نہیں گیا وہ ماں پیچھے سی چھ بھنا پیچھے سن تے ویر ایک دا جنازہ سی جدا منہ بھنا نہیں سن بکھاندے پتہ نہیں کیوں حالت ایسی ہوئے گی وہ بھی مگر سن اتنے محبت نہیں ہوں ویکو کی ہے اینا زخم ہوئے تو نیند نہیں آتی تو گلا تو اعتراض ہوتے تھے کی ہویا کیوں گیا اتنے کی ہویا میں حیران ہو گیا وہرے موتت والے ہو چھیا چھیا بہنوں کا ایک ایک ویر کا جنازہ کراچی دے روڈ سے ٹریا تے چھ مگر پیاں دی سن لبے دی جا رہی محسوس نہیں کیتا موتت شہید ہو گیا وہ ہاتھ پیر بدلے نے تو اس پوچھے بیٹا میرا انہیں آخیا شہید ہو گیا حد مک گئی ہے ایک بار اس نے آخیا میں میرا پترا میری گود اجاڑی آ وہ لفظ سنو گے سنا اس آخیا بی بی رباب تیرا حوصلہ دیکھو سارے مقدر کی تکلا سات دن کی تقریباً شادی میں ہوئے سن گزریا ماں لے کے مدد والا ہی پڑھا نا بیوی ہے نہ ماں ہے پیاس دی وجہ تو قریب آیا عیسائی سن کربلا دے شہید دی وہبے قلبی دی گل میں کرنا پانی منگیا
پانی منگیا تے زہرا دے چن آخیا بہت عجیب ویلے آئے خیمے بھی موجود نے پانی خیمے موجود بچے بھی موجود نے بیویاں بھی موجود نے مستورات نے پانی کو نہیں پڑے کو زہرا تے چن فرماندن کی تینوں دسو اسی عرب دے اس خاندان نال تعلق رکھنے ہاں جنہ حاجیاں نو پانی پلایا جنہ دی جدے امجد موت نو تیر مشہور سی اسی پرندیاں نو کھانا کھوان والے اسی پرندیاں نو پانی پیان والے ساڈے کول وڈے وڈے کپ سن جی نہ بنائے بنو ہاشم نے چمڑے دے پانی جمع رکھ دے سن لوکاں نو پیان واسطے شبیر فرماندے نے ایسے ویلے آئے ہیں ساڈا پانی بند ہے کہنے کا پانی کنے بند کیتا امام نے فرمایا صاحب نے ساڈے دشمن نے مولیاں پہنچ جانے حضرت عباس کے چہرے والوں ویخ کے تو اس بابے کربی نے آخیا یہ پانی یہاں دھکے بند کیا زبردستی پانی بند کر دیا شبیر کی عقیدت اور یہ سمجھ تو شاباش دے کے فرماندن تو ٹھیک سمجھیا اگر یہ آخے نا فوجا نو گھر بھی نظر نہ آن پابندی ہے ہاتھ جوڑ کے کہنے لگا ہاتھ کر چھڑیا بچے پیاسے نے اس بہادر تے پابندی مانتا کون تو شبیر فرمایا مصطفیٰ من نبی دا نواسا حسین میں اج چہرے نو ویندا گیا تے قدماں تے ڈگدا گیا اینے قدماں نو پڑھے مسلمان بھی ہوئے نے تے شبیر فرمایا میں راضی ہاں فرمایا تیری رضا دا نا جنت ہے کی گل میں نہیں کیتی جدوں شبیر آکھے نا اچھا دعا ہی پیا دینا آباد رہو آباد رہو کہنے لگا کتھے جا کے فرمایا بس بیوی نالی ماں نالی کہنے لگا مہربانی کر ایو جے پتر لے کے تو جنگل جا مستورات نے نواسا رسول تیری یہ حالت ہے چھڑ کے گھر ٹر جا میں نبی دی شفاعت کیویں منگا گا ساری زندگی تے اگے ہونا ہے تے ہن ٹر جا کریم ہے دھکے نہ مار حضرت سید الشہداء دی آواز آئی کہ جنا کر تیرے بسند ویلے اب تینو پیو دے دشمن ویل کر تو دے اپنے گھر جا او جناب جو شبیر نے کہا نا گھر جا تھلے منہ کر کے واپس آیا تے مانگ کر لگا نہیں من دے نہیں من دے سجا ہاتھ پھڑ کے حیران ہو گیا میں پڑھ کے اینی کار نہ سجا ہاتھ پڑھ کے حضرت بابے قلبی دی ماں دی آگے آواز ہے جناب شبیر نو ساڈا کوئی نہیں اس وقت تیرے محبت کے پڑھنا محبت ساڈا کوئی نہیں اس وقت تیرے تو تے جے میرے پتر منگی نہیں ہے تیری محبت و محبت مہربانی کر اجازت دے ایتھے اسی خیمے دے اندر نہیں آوندے باہر نہیں نہ پیار آیا ہوئے گا زہرا دے چن حضرت شبیر فرمایا تسی ماں بیٹا گل ہور طرح کر دے اے جڑی مستور نال ہے اے کنے کو دن ہوئے نے ان خوشیاں اجے پوری نصیب نہیں ہوئی میں دعا دے کے میں ٹرنا جی کنڈ پیچھے شبیر سن پر ہم کر کے زمین تے بہ گئی تے رو کے کہن لگی مولا نالے آندے او کبرا بھی نال جتھے تیرے بیٹے جان گے اوتھے لے جائے گا جتھے تیری سکھا جا نکل لگیا بابے قلبی دی آواز آئی اگر تو آکھے تو اجازت لے دینا اپنے پیکیاں کو ٹر جا انتظام بھی میں کر دینا کدھر کوفے جا کے محمد یا تیاں نہ چھڑ مبدت کا جملہ ہی کہنے لگا صاحب بھی ہو گیا تے مبدت کا جو موضوع بھی ہے جملہ ہے کہ اللہ میں نہ کھانا پڑیا کہ حضرت واہ بے کبھی دی ماں کھلوتی سی خیمے تو باہر تے اندی سی واہ میرے پتر جی فوج اشکیا وچ گھس گیا تے ماں مگر دعاواں بھی دیندی سی قربان ہو جا ماں کی اندی سی بچ کے آ جا نہیں ماں کی اندی سی قربان ہو جا محمد دے پتر نہ آویں تے میں راضی ہاں جے ویلے سین تو نٹھا نہ زہرا دا نال ٹپے تو نٹھا تھوڑ کے جاندے نو اے او بندہ ہے جدا
سر پہلے کٹیا گیا ہے، سر شام غریبا نو کٹے گئے نے، ایندا سر اسے ویلے کٹ کے ایک بے غیرت نے کہ ہنے میں تینوں دسنا تیری محبت دا کی جائزہ، میں نے کی امتحان نہیں نا تیری محبت دا، محبت نہیں سی اوتھے مودت سی، میں پڑھ کے حیران ہو گیا اس سر حضرت ماں کربی دا سٹیا اج ماں دی طرف ریت تے خون وچ لڑکدا سر نکلا، جڑا میرے ماں دے قدماں چ آیا نا ہاتھ مک گئی مودت والے ہو اون دے سر دی زلفاں چ ہاتھ پا کے اینا اکھاں نال میں پڑھیا واہ میں کربی دی ماں نے واپس سٹ کے فرمایا چلو چو